خوش ہے زہرا خوش ہے علی خوش ہے زہرا خوش ہے علی خوش ہے زہرا خوش ہے خوش عمران ہے خوش ہے پیمبر اس سے بڑی کیا ہوگی خوشی خوش ہے زہرا خوش ہے علی خوش ہے زہرا خوش ہے علی عرش خدا کا جھوم رہا ہے عقد علی یو زہرا ہے آنچل سورہ کوثر کا ہے اور رحمان کا سہرا ہے کون مکہ باراتی اس میں کون مکہ باراتی اس میں ہوگی نہ شادی اس سے بڑی خوش ہے زہرا خوش ہے علی خوش ہے زہرا خوش ہے علی راضی ہے اللہ یقیناً عظمت زہرا کا ہے مقام چہرے ہے در دیکھ رہے ہیں سارے نبی اور سارے ماں خوش عمران ہے خوش ہے پیمبر خوش عمران ہے خوش ہے پیمبر اس سے بڑی کیا ہوگی خوشی خوش ہے زہرا خوش ہے علی خوش ہے زہرا خوش ہے علی بولت قرآن کی گودی میں بولت سورہ کوثر ہے کتنے ہیں مسرور پیمبر دشمن ان کا ابتر ہے جن و ملک کہتے ہیں مبارک کہتے ہیں مبارک گھر میں علی کے پہلی خوشی خوش ہے زہرا خوش ہے علی خوش ہے زہرا خوش ہے علی ذکر علی بھی منبر سے ہو اور قرآن کی تلاوت بھی سنت مولا پر بھی عمل ہو اور شبیر کی مدحت بھی روزہ نماز کی پابندی ہے پابندی ہے مجلس ماتم ہے جاری خوش ہے زہرا خوش ہے علی خوش ہے زہرا خوش ہے علی نصرت مولا غیبت میں ہو مولا راضی ہو جائیں ایسا بس کردار ہو اپنا زہرا راضی ہو جائیں لشکر مہدی میں شامل ہو لشکر مہدی میں شامل ہو مطلب کیا دنیا سے کوئی خوش ہے زہرا خوش ہے علی خوش ہے زہرا خوش ہے علی کربلا کو صدیاں گزری دور شہادت آج بھی ہے غیبت میں ہے امام زمانہ لیکن نصرت آج بھی ہے اپنے عمل سے پوری کی ہے